أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین اکرام السلام علیکم تمام احباب کو ہم اپنے اس چینل پر ویلکم کرتے ہیں اس ویڈیو میں آج ہم انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی کی رحمت حاصل کرنے اللہ تعالیٰ کی رحمت پانے کے لیے ایک بہت ہی پیاری دعا سیکھنے کی کوشش کریں گے آپ اس دعا کو لازمی یاد کریں چلیں اس دعا کو سیکھتے ہیں اللہ کی رحمت پانے کے لیے دعا ربنا آتینا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا دوبارہ سنیں ربنا آتنا في ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ترجمہ بھی سماعت فرمائیں اے ہمارے رب ہمیں اپنے پاس سے رحمت عطا فرما اور ہمارے کام میں ہمارے لیے رہنمائی بھلائی کو آسان کر دے۔